अस्सलाम वालेकुम। क्या हम जानते हैं कि हमारे नबी कौन है? हिजरत की रात जब आप अपने मकान में आराम कर रहे थे तो कुफ्फारे मक्का नाउज़बिल्ला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से नंगी तलवारें लेके आपके पूरे घर को जो है उन्होंने घेर लिया। किसको? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन शेर खुदा को आराम करने के लिए कहा और आपको नसीहत की कि अली, ये जो तलवारें लेके मेरे घर के एतराफ खड़े हैं ना, इनकी कुछ अमानतें मेरे पास रखी हुई है, क्योंकि आप सादिक और अमीन, आपको सारे मक्का वाले जानते थे कि आप सादिक और अमीन हैं, तो आप मक्का वाले जो कुफ्फारे मक्का थे वो आपके पास लाके अपनी अमानतें रखते थे। तो क्या कहा अल्लाह के नबी ने कि इनकी ये जो तलवारें लेके खड़े हैं ना, इनकी अमानतें मेरे पास रखी है, तो तुम इनकी अमानतें इनको देकर मदीने की तरफ आ जाना। मतलब एक इंसान आपके जान का दुश्मन है, आपकी जान लेने के दर पे है और आके खड़ा हो गया कि नाउज़ बिल्लाह अल्लाह के नबी को शहीद कर देंगे, अल्लाह के नबी को शहीद कर देंगे। और अल्लाह के नबी, मतलब कि हम क्या कहे कि अल्लाह के नबी का क्या दिल था। अल्लाह के नबी कह रहे कि मेरे पास इनकी अमानतें हैं जो आज मेरे जान के दुश्मन हैं, तो तुम इनकी अमानतें अदा करके इनकी अमानतें इनको दे देना मक्के वालों को, और तुम जो है मदीना आ जाना। फिर आपने यहां से अपने मकान से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान पर जब पहुंचे तो आपने दरवाजा नॉक नहीं किया। आप जैसे ही मकान पे पहुंचे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आहट आई और आपने फौरन दरवाजा खोल लिया। होता है ना कि भाई बाद दफा आदमी जिससे बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है और जिसका रास्ता देखते रहता है तो उसकी आहट आदमी पहचान जाता है। अब ये जो जिससे जितना लगाव और जितना प्यार, ये बात वो समझेगा, हर कोई नहीं समझ सकता। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरवाजा खोल दिए तो अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम सोए नहीं, रात का वक्त है, तुमने आराम नहीं किया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के नबी, आपने मुझसे कहा था कि मुझे और आपको मदीना हिजरत करना है। वो दिन है और आज का दिन है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि मैं किसी रात को नहीं सोया कि मुझे नहीं पता कि अल्लाह के नबी दो जहान के सरदार किस वक्त मेरे दरवाजे पर आ जाए और मैं सोया पड़ा रहूं। ये मेरे दिल को गवारा ही नहीं था, जिसकी वजह से जब से आपने कहा तब से मैं आपका इंतजार कर रहा हूं। क्या मोहब्बत थी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के नबी से, कि जब दुनिया का मामला था तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमेशा आगे आगे रहते थे, हमेशा आगे आगे, कि जहां खतरा देखते, अगर आगे की तरफ से उनको ऐसा होता कि खतरे का अंदेशा होता तो आप अल्लाह के नबी के आगे चलते, अगर पीछे से आपको जो है खतरे का अंदेशा होता तो आप पीछे चलते। और जब गार का वाकया तो हम सब जानते हैं, जब गार में गए तो अपने अमामे और अपने कपड़े को फाड़ फाड़ कर क्या किया कि वो सुराख बंद किए। फिर अल्लाह के नबी से कहा कि आप अंदर तशरीफ ले आइए। पहले साफ किया गार को और फिर सुराख बंद किए। ये दुनिया का मामला था। जब आखिरत का मामला आया तो अल्लाह के नबी ने कहा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि दुनिया में तुम मेरे आगे आगे रहते थे, अब आखिरत का मामला है तो अब मैं पहले जाऊंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पहले पर्दा फरमाए और फिर उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गए कि दुनिया का मामला था, अबू बकर तुम आगे आगे थे, अब यह आखिरत का मामला है, अब यहां आगे मैं रहूंगा। जिस तरह से तुम मेरे लिए गार में जाके उस गार को साफ किया और उस गार के जितने सुराख थे उनको बंद किया, तो दुनिया तो छोड़ो, मतलब जब अल्लाह के नबी मदीना पहुंचे, तशरीफ ले गए, तो लोगों को यह पता ही नहीं था कि इसमें से अल्लाह के नबी कौन है और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कौन है। मदीने वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के नबी, क्योंकि उम्र में आप उनसे ज्यादा थे, तो जब अल्लाह के नबी पर धूप आई और आपने जब चादर तानी
کہ اللہ کے نبی کے اوپر دھوپ نہ آئے، تو لوگوں کو پتا چلا کہ اللہ کے نبی یہ ہے، یہ تو حضرت ابوبکر صدیق ہے۔ کسی نے اشکال کیا کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے اللہ کے نبی کے قریب تھے اور اتنا اللہ کے نبی کے متشابہ تھے، تو کیوں اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے؟ تو اس کا علمی جواب تو کچھ دوسرا ہے، لیکن جواب یہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح سے اللہ کے نبی کی کاپی تھے کہ میرے بعد، جو اللہ کے نبی نے کہا نا میرے بعد، تو یہ بعد والا لفظ جو ہے نا وہ حضرت ابوبکر صدیق کی شان کے مطابق نہیں تھا کہ اللہ کے نبی کی اس طرح سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کاپی کی اور دنیا میں کبھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے اپنی زندگی میں سب کا حق ادا کر دیا، صرف 2 لوگ ہیں جس کا حق ادا نہیں کیا، ایک تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ایک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ وہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ خود سلام اور خیر خیریت پوچھتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بالکل الگ ہے۔ اچھا، ہجرت جو اللہ کے نبی نے کی، تو اللہ معاف کرے کہ ہم سوچے کہ بھائی وہ جو اللہ کے نبی کی جان لینے، اللہ کے نبی کو شہید کرنے، ہاں نعوذ باللہ آئے تھے اللہ کے نبی، ان سے ڈر کر، یا تو پھر لوگ پریشان کر رہے تھے، یا اس پریشانی سے یا کسی سے ڈر کر نعوذ باللہ اللہ کے نبی نے جو ہے وہ ہجرت کی۔ تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ بھائی جو لوگ اس دنیا میں موجود ہیں اور جو اس دنیا سے چلے گئے اور جو آنے والے، یہ سب کے سب اگر اپنی پوری طاقت کے ساتھ اللہ کے نبی کا مقابلہ، اللہ معاف کرے لیکن ایک اگزامپل دے رہا ہوں کہ اللہ کے نبی اکیلے ہو اور اللہ کے نبی کے مقابلے پہ اگر ساری دنیا اپنی پوری طاقت کے ساتھ آ جائے، تو میرا یہ ایمان ہے کہ یہ سارے کے سارے مل کے اللہ کے نبی کا ایک بال بھی باقی نہیں کر سکتے۔ تو ہم یہ نہ سوچے کہ اللہ کے نبی، نعوذ باللہ کے ڈر کے اللہ کے نبی نے ہجرت کر دی کہ لوگوں کی تکلیفوں سے اور پریشانیوں سے پریشان ہو کے اللہ، وہ ایک الگ علمی جواب ہے، ٹھیک ہے، میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا۔ تو اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اتنے بڑے صحابی کہ جب آپ زبان سے کہتے اللہ تعالیٰ اس کو قرآن کی آیت بنا دیتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا حضرت عمر کا کیا درجہ ہے، مطلب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سوچ نہیں سکتے۔ اور آج بھی اللہ کے نبی جہاں آرام فرما رہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دنیا تو چھوڑو، آج آپ ساتھ میں آرام فرما رہے۔ اللہ کے نبی دنیا میں اس طرح سے اللہ کے نبی کا ساتھ دیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہ آج بھی آپ ان کے ساتھ آرام فرما رہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا میرے بعد نبی ہوتے عمر ہوتے، قرآن کی آیتیں بنی، ان کی رائے، ان کی زبان پہ اللہ نے جو جاری کیا، قرآن کی آیتیں بنایا اللہ نے کئی مقام پر، ایسے صحابی جس سے شیطان جس کو دیکھ کے راستہ بدل۔ حضرت عمر کی شان میں تو میں نے کہا نا کہ آدمی میں کیا کہوں کہ اتنی بڑی شان والے، اور آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے وہ غار والی جو رات تھی، اس رات کے بارے میں آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے کہ ابو بکر میری ساری زندگی کی تو نیکی لے لے اور اس غار کی ایک رات والی نیکی تو مجھے دے دے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا کیا مقام تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسی شخصیت کہ اگر آپ ان کے حالات اور ان کو پڑھو تو عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ وہ یہ کہتے کہ میری ساری زندگی کی تو نیکی لے لے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میری ساری زندگی کی نیکی لے لے اور اس رات، ایک رات کی، اس غار والی ایک رات کی نیکی تو مجھے دے دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کا کچھ تو ذرہ، ان کا ہم تو ان جیسے بن نہیں سکتے، لیکن ہاں یہ چیز ہے کہ بھائی اگر آپ ٹارگٹ بڑا رکھو اپنا تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی درجے میں آپ کو پہنچا دے گا۔ تو ہمارے سامنے ہر وقت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہونی چاہیے، اللہ کے نبی کی زندگی ہونی چاہیے۔ تو کیا ہوگا کہ جب ہم ان کو دیکھ کے اپنی زندگی گزاریں گے تو ہم ان جیسا ساری کچھ بھی کر لو، ہم ان جیسے نہیں بن سکتے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہم نہیں بن سکتے، لیکن اگر ہم ان کو دیکھ کے اور دل میں یہ نیت ہو ان جیسا بننے، تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ کہیں نہ کہیں تو ہم کو پہنچا دے گا۔ السلام علیکم۔